السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ بعض دوستوں کو چھینکیں بہت زیادہ آتی ہیں اور ڈاکٹر کہتے ہیں کہ آپ کے ناک میں غدود ہیں، اور وہ بعض دفعہ ایسے اوپر دیکھنے سے نظر بھی آتے ہیں، تو جب تک وہ غدود ٹھیک نہ ہو آدمی کی چھینکیں ٹھیک نہیں ہو سکتی، تو ڈاکٹر آپریشن ریکمینڈ کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے بہت زبردست دوائی ہے، بڑا اچھا رزلٹ ہے اس کا، آپ یہ پہلے استعمال کریں۔ لیمنا مائنر نام ہے اس کا۔ کیوں طاقت لینی ہے؟ جرمن کی لینی ہے یہ، اور 10-10 قطرے دن میں 3 مرتبہ آدھے گلاس پانی کے اندر، کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ لیں دن میں 3 مرتبہ۔ لیمنا مائنر دوائی کا نام ہے، کیوں طاقت لینی ہے، جرمن کی لینی ہے، آپ استعمال کریں۔ آپ انشاءاللہ ایک شیشی ختم ہونے سے پہلے آپ دیکھیں گے کہ کتنی جلدی جو ہے اس نے فائدہ کیا دوائی نے۔ تو دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ہمارا صرف یہ ایک ہی آپ سے مطالبہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔